درود پاک بلند آواز سے پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کامران بھائی نے جیسے جگا دیے نا آپ کو، اب بات مدینے کی ہے تو مدینے جانا ہے، تو میں پہلی رباعی پیش کر رہا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ مدینے کا سفر کریں گے۔ ہجر کے غم میں رلائے جاتے ہیں، انہیں حضور کے جلوے دکھائے جاتے ہیں۔ اب چوتھا مسا دل کو لگے تو سبحان اللہ، ہے جن کے دل میں سچی طلب مدینے کی، درے حضور پہ ایک دن بلائے فرمائے گے۔ دوسرا مصرع دل کو لگے، جنہیں مدینے جانا حال چکے گئے گا، مصطفیٰ نظر کرم فرمائے گے۔ ارے مصطفیٰ نظر کرم فرمائے گے، ہاتھ اٹھا کے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے جا۔ پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک جس کے دل کی تمنا ہو بولے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے۔ میں چاہتا ہوں مدینے جانے والا کہے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے۔ لیفٹ سائڈ والا پہلے کہے گا، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے۔ رائٹ والے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے۔ اور جب مدینے جائیں گے، کامران بھائی، سبز گنبد پر نظر جب جائے گی، ارے سبز گنبد پر نظر جب جائے گی، تو کام سب بگڑے ہوئے بن جائیں گے، کہیے ایک دن ہم بھی مدینے۔ بولو بولو، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے۔ شعر دیکھیے، آج جب یہاں سے اٹھ کے جائیں گے، سو رہا ہوں یہ سوچ کر، یہاں سے اٹھ کے جائیں گے تو کیا ہوگا، اگر دل کی تمنا ہوگا کہنا سبحان اللہ۔ سو رہا ہوں آج میں یہ سوچ کر، کہ خواب میں جلوہ دکھانے آئیں گے، بولو بولو، خواب میں جلوہ دکھانے آئیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے۔ اور شبروں شبیر کے نانا ہے وہ، شبروں شبیر کے نانا ہے وہ، شبر و شبیر کے، تو جس کا نانا ہو وہ امتیوں کے ساتھ کیا کر سکتا ہے؟ شبر و شبیر کے نانا ہے وہ، جس کو خوشی ہو سبحان اللہ کہے، اپنے نانا سے ہمیں ملوائیں گے، بولو بولو، اپنے نانا سے ہمیں ملوائیں گے، ایک دن ہم بھی مدینے
کرم فرمائیں گے ساتھی یہ کوثر کرم فرمائیں گے ساتھی کوثر کرم فرمائیں گے ہم چکے گو کہ ہم پیئیں گے وہ پلاتے جائیں گے کہیے ہم پیئیں گے وہ جس نے پینا ہے کوثر کا جام ہاں بھلن کر کے کہے ہم پیئیں گے وہ پلاتے جائیں گے اچھا میں چاہتا ہوں جو مدینے جانا چاہتا ہے خود کہے زبان سے دونوں ہاتھ اٹھا کے میں خاموش رہوں گا اب نے کہنا ہے ایک دن ہم مدینے جا بولو بولو ایک دن ہم بھی مدینے جائیں گے مدینے کیوں جانا ہے سرکار نہیں ہے بولو نا جس کا عقیدہ ہے ارے سرکار کے دربار سدربار نہیں ہے بن مانگے یہاں ملتا ہے انکار نہیں ہے بن مانگے یہاں ملتا ہے انکار نہیں بولو بن مانگے یہاں ملتا ہے انکار نہیں ہے قاضی صاحب اس نعت کا ایک شعر پڑھنا ہے کیوں ایک مثلی میں آ کے بیٹھے ہیں محشر میں بچوں گے امام خلق میں شاہ انام بن جائے رسول پاک کا قائم مقام بن جائے قمر خدا نے وہ رتبہ دیا ہے زہرا کو کہ جس کو گود میں ڈالے امام بن جائے اب آپ نے اپنا آنا دیکھنا ہے اور ان کی لچپالی دیکھنی ہے محشر میں بچائیں گے تجھے زہرا کے بابا ارے محفل میں تیرا بیٹھنا بیکار نہیں ہے محفل میں تیرا محفل میں تیرا محفل میں ہاتھ اٹھا گئے محفل میں تیرا سردی میں تیرا بیٹھنا بیکار نہیں بولو محفل میں تیرا بیٹھنا بیکار نہیں ہے محفل میں تیرا بیٹھنا بیکار نہیں ہے آپ نے جس محبت سے سنا ترجمہ پشتو نعت واہ سمنا خیستان سلطان دے ہاتھ اٹھا کے سرورے سے باد سرورے سے باد مالو سر میں تے قربان دے بابا سمنا خیستان سلطان دے ترجمہ سنیں یہ مرحبا نبی دا سلطان پشتو زیادہ سمجھ آئیے مرحبا کتا سونا نبی دا سلطان کہ جانو دل قربان جانو دل قربان کہ او عاشقا دی جان بابا کتا سونا نبی دا سلطان بابا کتا سونا نبی دا سلطان جان دل قربان اے عاشقاں دی جان سنیے
حضرت یوسف کو مصر کی عمروں میں دیکھا اپنی انگلیوں کو قلم کیا شاید کہتا ہے کہ وہ سرکار کو دیکھیں گی تو کیا ہوتا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اسلام کا میری حافظی کا سب سے بڑا شعر پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک سبحان اللہ آئے مجھے ایک پشاور تک یاد رہے کہ آپ نے یہ شعر کیسا سنا تھا کہتے ہیں سبحان اللہ کے ہاتھ سے سوئی گری اندھیرا تھا نہ تشریف لائے حضور نے فرمایا کیفیت بدل گئی اب وہاں کیفیت بدلے یہاں سبحان اللہ آئے سن کے سبحان اللہ کہنا ہے بی بی عائشہ کے ہاتھ سے جب کی سوئی کھو گئے اب سن کے سبحان اللہ کہنا ہے مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئے مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئے تو بی بی نے فرمایا کہ چہرہ محبوب ہے چہرہ محبوب ہے یا چاندنی کا چاند ہے سونا نبی دا سل ایک شیر مکہ مکہ اور اجازت ہمیں اپنا بنا علی نے جنہوں علی نے اپنا بنایا ہاں چکے بولے ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے کو جگایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے جس کا نصیب علی نے جگایا ہے تھوڑا ہاتھ بلند کر کے بولے نصیبوں کو جگایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے ایک شیر سنیے علی کے نام پہ ہم کیوں مرے کیا بات کامران بھائی علی کے نام پہ ہم کیوں مرے نا علی کے نام پہ ہم کیوں مرے نا ہمیں جینا سکھایا ہے علی نے جس کو علی نے جینا سکھایا بولے ہمیں جینا سکھایا ہے علی نے ہمیں جینا سکھایا